الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، محترم سامعين، خوشگوار زندگی، کامیابی زندگی کے بارے میں جو گزشتہ درسوں میں ہم نے ذکر کیے تھے، ان میں سے آج ہے چھ نمبر اصول. جو لوگ دنیا میں تکلیف اور مصیبت، پریشان کی وجہ سے، غمگین کی وجہ سے ان کی چین بے چین ہو گئی ہے، تو انہیں اطمینان حاصل کرنے کے لیے، اطمینان دل پانے کے لیے سب سے افضل ہے ذکر. یعنی ذکر سے انسان کو دل میں اطمینان سکون ملتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ، جو لوگ ایمان لاتے ہیں، وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ، ان کے دل اللہ سبحانہ وتعالی کے ذکر سے ہی مطمئن ہوتے ہیں. لہذا علی بذکر اللہ تطمئن القلوب، یاد رکھو اللہ سبحانہ وتعالی کے ذکر سے ہی اطمینان ملتے ہیں، اطمینان پاتے ہیں. سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ، اسی طرح قرآن کریم کی تلاوت کرنا، ہر ایک حرف میں دس دس نیکیاں ملتی ہیں. اس کے بعد سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ، ان کلمات کو جنت کے پودا قرار دیا گیا ہے. اسی طرح لا حول ولا قوت الا باللہ، جنت کے خزانوں میں سے خزانہ بتایا گیا ہے. اس اور ایک دعا ہے سبحان اللہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، جو کہ اللہ رب العالمین کو بے حد محبوب ہے، بہت ہی پسندیدہ یہ کلمات ہیں. اور یہ میزان میں بڑی وزنی، میزان میں بہت بھاری کلمات ہیں. حبیبتا، دو کلمہ ایسے ہیں جو کلم منہ میں بہت آسان ہیں لیکن وزنی میں بہت ہی بھاری، وہ ہے سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. اس آیت میں ہمیں معلوم پڑتا ہے کہ جو سب سے انسان کے دل کو سکون حاصل کرنے کے لیے جو سب سے بڑا چیز ہے وہ ذکر. ہمیں اللہ رب العالمین کی زیادہ سے زیادہ ذکر کرنی چاہیے. حدیث میں ہے، حدیث قدسی میں ہے، اللہ رب العالمین فرماتے ہیں ان مع عبدی ما ذکرنی، بے شک میں اپنے بندے کے ساتھ ہوتا ہوں جب تک وہ میرا ذکر کرتا ہے، یا تو جب میرا ذکر کرتا ہے، وتحرك بي شفته، اور جب اس کا بوٹ میرے ذکر سے ہلتے رہتا ہے. تو اللہ رب العالمین ہمارے ساتھ ہوتا ہے، لیکن آج بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے، آج بہت سارے مسلمان ایسے جب وہ سرفوں میں ہوتا ہے، پریشان حال میں ہوتا ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالی کی ذکر کی بجائے وہ حرام چیزوں میں مشغول ہوتا ہے. جب پوچھا جاتا ہے، جب میاں بیوی میں نفرت ہوتا ہے، جھگڑا ہوتا ہے، جب فیملی میں کچھ گڑبڑ ہوتا ہے، یا اس کو کچھ زندگی میں کچھ پریشان آتا ہے، تو حرام چیز استعمال کرتا ہے، جیسے شراب پینا شروع کر دیتا ہے، سگریٹ پینا شروع، کچھ کھانا شروع کر دیتا ہے، گانے سننا شروع کر دیتا ہے. جب اس سے کہا جاتا ہے تم تو اس سے پہلے تم یہ سب نہیں کرتے تھے، تو وہ کہتا ہے میں بہت پریشان آدمی ہوں، میں بہت جذبے میں ہوں، میں بہت دکھی ہوں، اس دکھ سے میں دور ہونے کے لیے، پریشان سے دور ہونے کے لیے میں نے شراب پی ہے، میں نے سگریٹ پی ہے، میں نے اس لیے میں گانا سنتا ہوں، میں بہت پریشان ہوں، میں بے روزگار ہوں، کام نہیں ہے، اس لیے میں سبوں سے دور ہونے کے لیے میں کیا کرتا ہوں، فلم دیکھتا ہوں، گانے سنتا ہوں. حالانکہ یہ مسلمانوں کے لیے بہت حرام ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے لَيَكُونُنَّ بِأُمَّتِ يَسْتَحِلُّونَ الْحِرَى وَالْحَرِيرَ وَالْخَضَرَ وَالْمَعَازِمَ، میری امت میں ضرور ایسے لوگ آئیں گے جو لوگ زنا کاری کو، شراب کو، ریشم کے لباس کو اور موسیقی کو حرام سمجھ لیں گے. آج دیکھیے مسلمان کا مطلب کیا ہے، یہ سب حرام سمجھیے، قرآن کو، موسیقی کو اور زنا کے جو اسباب ہے، زنا کرنا مسلمانوں نے حرام قرار دیا ہے. اللہ رب العالمین قرآن کریم میں فرماتے ہیں قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم ذلک ازکی لهم ان اللہ خبیر بما یصنعون. اے میرے حبیب، آپ کہہ دیجیے مومن مردوں سے کہ اپنے نگاہیں نیچی رکھیں،
نیچے رکھے اور احفظ فروجہم اور اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرے ذالک اذکارہم یہ ان کے لیے پاکی سی ہے ان اللہ خبیر بما یصنعون اور اللہ رب العالمین باخبر ہے جو یہ کرتے ہیں انسان کو ہمیں ہر چیز سے باز آنی چاہیے ہمیں فلمیں دیکھنے سے باز آنی چاہیے ان شرط زنا کیونکہ اللہ رب العالمین کہتا ہے کل المؤمنین قد من ابصارهم اپنی نگاہ نیچے رکھے کس چیز سے حرام چیزوں سے خراب چیزیں سے جس میں آپ کا نقصان ہے جس جو چیز دیکھنے سے آپ کا آنکھ کا زنا ہو سکتا ہے اب خراب چیز آنکھ کو نیچے رکھے نظر ہٹا اللہ رب العالمین فرماتے ہیں تو اللہ رب العالمین اپنے بندے کے ساتھ وہ سلوک کرتا ہے جیسے کہ بندہ اللہ رب العالمین کے ساتھ سلوک کرتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کے فوائد کے ذکر کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ میں اپنے بندے کے غبار کے مطابق میں اسے سلوک کرتا ہوں میرے بندے جس طرح مجھے یاد کرتا ہے اسی طرح میں بھی یاد کرتا ہوں اللہ رب العالمین کہتا ہے میرا بندہ اگر مجھ تک آدھا ہاتھ آتا ہے میں اس کی طرف ایک ہاتھ جاتا ہوں اگر میرا بندہ میری طرف ایک ہاتھ آتا ہے میں اس طرف دو ہاتھ پھیلا کر اس کی طرف جاتا ہوں اگر میری طرف دو ہاتھ آتا چل کے آتا ہے میں اس کی طرف دوڑ اور اس کے قریب ہوتا ہوں تو اللہ رب العالمین کو جس طرح یاد کرے گا اللہ رب العالمین ہم سے ہمیں یاد کرے گا اللہ رب العالمین ایک حدیث میں ہے کہ اللہ رب العالمین جب میرے اللہ رب العالمین جب میرے بندے اللہ رب العالمین فرما دے جب میرے بندے کسی مجلس میں مجھے یاد کرتا ہے تو میں اس سے بہتر مجلس میں اسے یاد کرتا ہوں تو اللہ رب العالمین کو ہمیں یاد کرنی چاہیے جب ہم دکھوں میں رہیں گے غم میں رہیں گے پریشان حال رہیں گے ہر وقت میں اللہ رب العالمین سے دعا کرنی چاہیے اس کو یاد کرنی چاہیے ذکر اذکار کرنی چاہیے اللہ رب العالمین سے دعا کرو رب العالمین ہم سب کو زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے رب العالمین تو جب تک ہمیں دنیا میں رکھے ایمان اور عمل صالح میں رکھے جب ہماری موت آئے تو کلمہ شہادت پر آئے ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم.